वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात। वज़ीर आज़म का खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। सेहत और तंदरुस्ती के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आलमी मालियाती इदारों से मुताल्लिक़ मामलात पर हिमायत करने पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सऊदी विजन पाकिस्तान के कलीदी पॉलिसी मकासद से हम आहंग है। दोनों रहनुमाओं का मजबूत पाकिस्तान सऊदी इक़्तिसादी शराकत दारी का इआदा, तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताउन में दो तरफ़ा ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। दोनों रहनुमाओं का खित्ते में जारी इसराइली जारियत पर भी तशवीश का इज़हार। सऊदी अरब और दोस्त ममालिक के ताउन से मुआशी इस्तेहकाम मुमकिन हुआ। पाकिस्तान मुश्किलात से निकल कर तरक्की और इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। अवाम की खुशहाली हमारी अव्वलीन तरजीह है। नौजवान क़ीमती असासा हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव समिट से खिताब। कहा, शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद का तरक्की का विजन काबिल सताइश है। पाकिस्तान में तरक्की की राहें खोलने के लिए जामी इस्लाहात का अमल शुरू किया। खित्ते में इक़्तिसादी रवाबत के मरकज़ के तौर पर पाकिस्तान का विजन इक़्तिसादी इस्तेहकाम और तरक्की का है। हम मिलकर ही मुश्तरका मुस्तक़बिल और तरक्की की मंजिल हासिल कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर भी इज़हार ख्याल। कहा, खित्ते में अमन के लिए ग़ज़ा में क़त्ल व गारत रोकना होगी। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 23 करने का फैसला। कौमी असम्बली में बिल जुमे को पेश किया जाएगा। बिल पास होने से सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस समेत 23 जजेस पर मुश्तमिल होगी। बिल निजी कार्रवाई के रोज़ बैरिस्टर दानियाल चौधरी पहले ही पेश कर चुके हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी तरमीम पर मुशावरत जारी है। बिल की मंजूरी के लिए कौमी असम्बली के इजलास में जुमे तक तौसी कर दी गई। पीटीआई ने जुडिशल कमीशन में शमूलियत के लिए 7 नामों की फहरिस्त तैयार कर ली। ज़राए के मुताबिक इब्तदाई फहरिस्त में बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली जफ़र, बैरिस्टर उमैर न्यासी, उमर अयूब, असद कैसर, लतीफ़ खोसा और अली मोहम्मद खान का नाम शामिल है। पार्टी की जानिब से तमाम नाम सलमान अकरम राजा बानी तहरीक इंसाफ को पेश करेंगे। बानी की मंजूरी के बाद हतमी 2 नामों का फैसला किया जाएगा। पार्टी की जानिब से सर फहरिस्त बैरिस्टर गौहर और सेनेटर अली जफ़र को रखा गया है। तहरीक इंसाफ ने पंजाब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील का फैसला चैलेंज कर दिया। सलमान अकरम राजा ने सुप्रीम कोर्ट के 30 सितंबर के फैसले पर नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 4 अप्रैल को लाहौर हाई कोर्ट रजिस्ट्रार ने 6 इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को नोटिफाई किया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और चीफ कमिश्नर मुलाकात के बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए हाजिर सर्विसेज जजेस के नाम वापस ले लिए गए हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुलाकात ट्रिब्यूनल की तब्दीली की वजह से नहीं बन सकती। सुप्रीम कोर्ट के 30 सितंबर के फैसले पर नजरसानी की जाए। बानी पीटीआई को कोई शिकायत हुई तो पूरे पाकिस्तान को बंद कर देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर की एक और धमकी। अपने वीडियो पैगाम में कहा कि बानी पीटीआई को जेल के अंदर उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे। बदतरीन रवैया अख्तियार कर रखा है। कभी बिजली बंद कर दी जाती है तो कभी खाना नहीं दिया जाता। कहा, हम हुकूमत के दिन गिन रहे हैं। बहुत जल्द पूरे पाकिस्तान को बंद करके जाली हुकूमत से छुटकारा हासिल कर लेंगे। बानी से गद्दारी करने वालों के लिए हमारी जमात में कोई गुंजाइश नहीं है। हमारी डीले शीले नहीं हुआ करती, कानून के मुताबिक चलते, कानून के मुताबिक एप्लीकेशन फाइल करते हैं और इंशाल्लाह ताला हमें हर जगह रिलीफ मिलेगा। ये सारे बोगस केसेस है, सारे केसेस इंशाल्लाह ताला ख़त्म होंगे। कानून पर चलने वाले लोग हैं। हमारी डील्स वगैरह नहीं बनती। हमारा केस बहाने बनाकर मुलतवी कर दिया जाता है। इंशाल्लाह हर जगह रिलीफ मिलेगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, जेलों में रखकर शिनाख्त परेड के कानून को बदलना चाहिए। हमारे MPA समेत तमाम गिरफ्तार कारकुनान के हौसले बुलंद हैं। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हर 2 दिन बाद पेशी होती है। इस्लामाबाद का पूरा अमला आता है और बेबसी का इजहार करते हैं। हम जानते हैं कि इंतजार पंजोता को किसने उठाया है। अब अदालती अमल की साख का सवाल है। पेशावर हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने बुशरा बीबी को 14 रोज तक किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार न करने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस साहबजादा असदुल्ला ने बुशरा बीबी के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात भी मांग ली।
بشرا بی بی کی رہائی اور پشاور روانگی معمول کی کارروائی نہیں، پنجاب کے بجائے وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں ڈیرے پس پردہ داستان کی نشاندہی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ٹویٹ، کہا الیمین گناپور کی جانیں اور آنیاں جانیاں، پہلے بڑکے مارنا، دھمکیاں دینا، پھر غائب اور نمودار ہونا، سب محرکات نورا کشتی اور معافی تلافی کی خبر دیتے ہیں۔ کہا سب کچھ بانی پی ٹی آئی کی مرضی کے بغیر نہیں ہو رہا، سب مل کر کارکنان کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ جہاں تک بشرا بی بی کی رہائی کا تعلق ہے تو رہائی تو ان کی عدالت سے ہوئی ہے، کوئی گورنمنٹ نے کیس وڈرا نہیں کیا۔ اگر یہ کہا جائے کہ یہ ڈیل کا نتیجہ ہے تو پھر یہ ڈیل کوئی عدالت نے کی ہے؟ یہ تو خواہ عدلیہ کو انڈرمائن کرنے والی بات ہے کہ عدلیہ کے فیصلے کو جو ہے وہ ڈیل کا نتیجہ جو ہے وہ قرار دیا جائے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بشرا بی بی کی رہائی کسی ڈیل سے نہیں بلکہ عدالت سے ممکن ہوئی ہے۔ حکومت نے کیس واپس نہیں لیا۔ اگر یہ ڈیل کا نتیجہ ہے تو کیا ڈیل عدلیہ نے کی ہے؟ خواہ ڈیل کا تاثر دے کر عدلیہ کو متنازع کیا جا رہا ہے۔ کہا 26ویں آئینی ترمیم کے دوران سیاسی جماعتوں کے بے شمار مطالبات تھے، 27ویں آئینی ترمیم پر باتیں ہوتی رہتی ہیں اور ہوتی رہیں گی۔ نئی ترمیم جب بھی ہوئی اتفاق رائے سے ہوگی۔ سپریم کورٹ بار الیکشن میں آسما جہانگیر گروپ کی جیت، میاں رؤف عطا نے فتح حاصل کر لی۔ حامد خان گروپ کے منیر احمد کاکڑ دوسرے نمبر پر رہے۔ پروفیشنل گروپ کے سلمان منصور سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ میاں رؤف عطا نے لاہور، ملتان، پشاور اور بہاولپور سمیت 9 شہروں میں برتری حاصل کی۔ پروفیشنل گروپ صرف کراچی اور کوئٹہ سے برتری کر سکا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی تاریخی کامیابی پر گروپ کے سربراہ احسن بون کو مبارکباد۔ کہا توقع ہے کہ وکلاء برادری 26ویں آئینی ترمیم پر عمل درآمد آئین اور پارلیمان کی بالادستی کے لیے اپنا مثبت کردار جاری رکھے گی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی بھی کامیاب صدر میاں رؤف عطا اور دیگر کو مبارکباد۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے روسی نائب وزیر دفاع کرنل جنرل الیگزینڈر فومین کی ملاقات۔ جی ایچ کیو میں ہونے والی ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی اور دو طرفہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا روس کے ساتھ روایتی دفاعی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ کرنل جنرل فومین کی دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی کامیابیوں کی تعریف۔ روس کے نائب وزیر دفاع کی قیادت میں اعلیٰ سطح کے وفد کا ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ روسی وفد کی پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے ملاقات۔ باہمی فوجی تعاون کے فروغ، مشترکہ فوجی مشقوں اور تکنیکی معاونت پر تبادلہ خیال۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری آئندہ ماہ چین جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق صدر زرداری کی چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات طے ہے۔ سی پیک فیز 2 پاک چین تعلقات اور علاقائی اور عالمی سلامتی امور پر مشاورت ہوگی۔ صدر زرداری 4 سے 7 نومبر تک چین میں ہوں گے۔ 5 نومبر کو شنگھائی عالمی نمائش میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سویڈن کی سفیر نے ملاقات کی۔ تعلیم، صحت، آئی ٹی، زراعت اور ماحولیات سمیت دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ تجارتی تعلقات کو مزید وسعت دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا پنجاب میں سرمایہ کاری پر سویڈش کمپنیوں کا خیر مقدم کریں گے۔ سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول ہے، انویسٹرز بے خوف و خطر سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ سویڈش سفیر نے کہا کہ سویڈن کے سرمایہ کار پنجاب میں سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی رکھتے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم پاکستانی سیاسی منظرنامے میں ایک انقلابی قدم ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن نے آئینی ترمیم کو بلاول بھٹو کا دور اندیش اقدام قرار دیا ہے۔ کہا چیئرمین بلاول بھٹو کی دور اندیشی قابل رشک اور قابل تعریف ہے۔ ترمیم کو حقیقت بنانے میں ان کی قیادت اور لگن بہت اہم رہی۔ یہ اقدام مزید مساوی اور متحد پاکستان کو فروغ دے گا۔ جمہوریت مزید مستحکم ہوگی اور تمام شہریوں کے حقوق کی ضمانت دی جائے گی۔
اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ دوبارہ لینے کا حکم دے دیا۔ وفاقی دارالحکومت کے پہلے امتحان دینے والے امیدواروں کو دوبارہ ٹیسٹ دینے کی اجازت ہوگی۔ مختصر فیصلے میں عدالت نے قرار دیا کہ ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی ایک ماہ میں ٹیسٹ لے طلبہ سے امتحانی فیس دوبارہ نہیں لی جائے گی۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے ایک صفحے کا مختصر فیصلہ جاری کیا۔ پی ڈی ایم سی رپورٹ کے مطابق ایم ڈی کیٹ پیپر میں سوالات آؤٹ آف سلیبس تھے۔ گھریلو صارفین کے لیے گیس کی قیمتوں میں اضافے کی تیاریاں۔ سوئی ناردرن نے 64 روپے 16 پیسے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی درخواست اوگرا میں جمع کروا دی۔ موقف اپنایا۔ سوئی ناردرن کو رواں مالی سال کی ضروریات میں 20 ارب 58 کروڑ 20 لاکھ روپے کی کمی کا سامنا ہے۔ گھریلو صارفین کو رواں مالی سال کے دوران ار ایل این جی پر منتقلی کے لیے 163 ارب 5 کروڑ 80 لاکھ روپے ادا کرنے ہوں گے۔ لاہور کی فضا مضر صحت آلودہ ترین شہروں میں مسلسل تیسرے روز پہلا نمبر۔ باغوں کے شہر میں سانس لینا بھی محال۔ آنکھوں میں جلن۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 700 سے بھی تجاوز کر گیا۔ ماحولیاتی آلودگی میں 80% حصہ دھواں چھوڑتی ٹریفک کا ہے۔ اسموک کے حوالے سے پنجاب اسمبلی کا خصوصی اجلاس آج طلب کر لیا گیا۔ اسپیکر ملک احمد خان کی تمام اراکین کو حادثی یقینی بنانے کی ہدایت۔